बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 31 मई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आप जानते हैं खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट का सिरे से इंतखाब ही नहीं हुआ और पहले तो मखसूस नशिस्तों का एक बहाना था, वो मखसूस नशिस्तों का मामला वाइंड अप हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने मुअत्तल कर दी है पेशावर हाई कोर्ट के और इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले को। अब पेशावर हाई कोर्ट ने सेनेट इंतखाबात ना करवाने पर बड़ा तगड़ा एक्शन ले लिया है इलेक्शन कमीशन वगैरह के ख़िलाफ़। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि आज 3 बड़े ताकतवर चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के ऑफिस में बैठकर उन्होंने सर पकड़ के डिस्कशन की है इलेक्शन ट्राइब्यूनल को, पेशावर हाई कोर्ट में होने वाली डेवलपमेंट को और उसके बाद जो अहम फ़ैसला आया है जस्टिस शाहिद करीम साहब का और जो इलेक्शन ऑर्डिनेंस है उसके हवाले से, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब का बेंच था, एक गैर मुल्की सफ़ीर को मुबैना तौर पर खुफिया दस्तावेज़ात फ़राहम करने पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की अदालत ने एक इस्लामाबाद पुलिस के ASI को 3 साल कैद की सज़ा सुनाई थी, जिसको रिहा करने का हुक्म दे दिया जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने। मोहसिन अख्तर कियानी ने इस्लामाबाद पुलिस के ASI ज़हूर की ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत 3 साल की सज़ा मुअत्तली की मुतफ़रक़ दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार के वकला इमरान फ़ेरोज़ मलिक अदालत के रूबरू पेश हुए और मौक़िफ़ अपनाया कि इस्तग़ासा ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत शवाहिद पेश नहीं कर सकी। अदालत आलिया ने सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त मंजूर करते हुए ASI ज़हूर को 2 लाख रुपए के मुचलकों की ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दिया। 18 मई को गैर मुल्की सफ़ीर को खुफिया दस्तावेज़ात फ़राहम करने के केस में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम की गई खसूसी अदालत ने 3 साल की कैद सुनाई थी। 18 मई को कैद सुनाई गई, 31 मई को अगलों ने सज़ा मुअत्तल करके वो दे मारी और इमरान खान की 3 साल की कैद थी तोशा खाना में और 1 माह से ज़्यादा लग गया था सज़ा मुअत्तली होने में। 2021 में ये बेसिकली केस बना था जिसमें इंसदाद दहशतगर्दी FIA के इंसदाद दहशतगर्दी विंग ने गैर मुल्की सफारतकार से हसास मालूमात का तबादला करने वाले इस्लामाबाद पुलिस के असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर को गिरफ़्तार किया था। मुलज़िम गोलहरा पुलिस स्टेशन में बतौर ASI तैनात था और एजेंसी उसकी निगरानी कर रही थी। मुलज़िम को खुफिया इत्तला पर गिरफ़्तार किया गया था। FIA को ख़बर मौसूल हुई थी कि मुलज़िम मेट्रो बस स्टेशन जिन्ना एवेन्यू पर गैर मुल्की सफारतकार से मिलेगा और मालूमात मुहैया करेगा, जबकि दूसरी जानिब ये भी कहा गया था इस सारे मामले में कि जी वो ASI का जो मामला था वो कोई और था, किसी जगह पे छापा मारना का, किसी कोई ताकतवर का वहाँ पे कोई था जगह जहाँ पे इन्होंने छापा मार कार्रवाई की थी और उसके बाद फिर ASI को ये मुकदमा दर्ज किया गया। तो मुख्तलिफ़ तरह की अफवाहें, आप जानते हैं हमारे यहाँ मंशियात का मुकदमा है। मंशियात का मुकदमा अगर किसी ने, पुलिस वाले ने किसी को इंतकाम का निशाना बनाना है, मंशियात का मुकदमा कर दे। रेलवे किसी एक छोटे से पार्ट की, पटरी का कोई एक पार्ट सेल करने का मुकदमा बना दे, उसकी सज़ा भी इतनी संगीन सज़ा है। तो हमारे यहाँ ये एक सिलसिला है जो चलता है। बहरहाल लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं 3 साल सज़ा थी, 18 मई को सज़ा हुई है, 31 मई को 30 मई को सज़ा उनकी मुअत्तल हो गई और आज 31 मई को वो रिहा भी हो गए, अडयाला जेल से उनको रिहा कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस्लामाबाद में हल्का बंदियों का शेड्यूल जारी कर दिया है। आपको याद होगा कि जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने इसके ऊपर एक्शन लिया था कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दिसंबर 2022 में हुक्म दिया था कि आप इलेक्शन करवाएं 1 जनवरी 2023 को, तो 2023 का साल भी गुजर गया और 2024 भी आधा गुजर गया, आज तक इंतखाबात नहीं हुए। तो 2 हफ्तों में रिपोर्ट मांगी थी। अब इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों का शेड्यूल जारी कर दिया है। इलेक्शन कमीशन के शेड्यूल के मुताबिक इस्लामाबाद में हल्का बंदियों का आगाज़ 1 जून से होगा, जबकि हतमी फहरिस्त 23 जुलाई को जारी होगी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात के लिए इब्तदाई हल्का बंदियाँ 19 जून तक होंगी, जिनकी इशाअत 20 जून को की जाएगी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जो इब्तदाई हल्का बंदियों पर एतराज़ात 21 जून से 5 जुलाई तक दायर किए जा सकेंगे, जो कि 20 जुलाई तक निपटाए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन के अलामिया के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद में हल्का बंदियों के लिए 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर इस्लामाबाद कमेटी के कन्वीनियर मुकर्रर होंगे। उनको पता है इस वक्त जो हालात हैं और अगर बल्दियाती इंतखाबात करवाते हैं तो क्लीन स्वीप किसने करना है ये सब जानते हैं। और साथ उनको ये भी पता है कि इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस्लामाबाद के लोगों का मैंडेट उसकी हिफाजत के लिए अपनी ज़िम्मेदारियाँ अहसन अंदाज में निभा रही है। इस वजह से वो 2024 का साल तो हल्का बंदियों में गुजारेंगे और उसके बाद जाके फिर बल्दियाती इंतखाबात का जो मामला है वो
ہوگا۔ دوسری طرف آج ایک اہم ملاقات ہوئی ہے، اور یہ ملاقات جو وزیر قانون ہیں ان کی، اٹارنی جنرل آف پاکستان کی اور چیف الیکشن کمشنر کی۔ وزیر قانون اور اٹارنی جنرل آف پاکستان تشریف لے گئے چیف الیکشن کمشنر کے آفس میں، اور وہاں پر ملاقات ہوئی۔ الیکشن کمیشن کے مطابق چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے ملاقات ہوئی، جس میں الیکشن ٹرائبونلز میں ریٹائرڈ ججز کی تعیناتی سے متعلق مشاورت ہوئی۔ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ایک تو لاہور ہائی کورٹ کا حکم ہے، جسٹس شاہد کریم صاحب کا جو حکم نامہ ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ 7 دن میں نہیں کرتے تو آپ نے چیف جسٹس کے جو نامزد ججز ہیں وہ یہی کنسیڈر کیا جائے گا کہ وہ تعیناتی ہو چکی ہے، اور آپ ان کے پاس کیسز لگانا شروع کر دیں۔ دوسری طرف جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے جو 3 حلقوں میں ان کو ٹف ٹائم دیا ہوا ہے، وہ بھی مسائل ہیں۔ اب خبریں یہ سامنے آ رہی ہیں کہ جو مبینہ ایک الیکشن آرڈیننس ہے، الیکشن ایکٹ میں جو ترمیمی آرڈیننس ہے، اس میں جہاں پر اپنی مرضی کے ریٹائرڈ ججز لگانے کا اختیار دیا گیا ہے، وہیں پہ اگر پہلے سے کیس کسی جج کے پاس موجود ہے تو اس کو ٹرانسفر بھی الیکشن کمیشن کر سکتا ہے۔ تمام اختیارات چیف الیکشن کمشنر کو دیے جا رہے ہیں۔ اب چیف الیکشن کمشنر نے بیسیکلی 2 ایشوز کے اوپر جو اس وقت بہت بڑے مسائل ہیں الیکشن کمیشن کے لیے، ایک جسٹس شاہد کریم صاحب کا فیصلہ کہ اور لاہور ہائی کورٹ کا جو سٹینڈ ہے چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب کا وہ، اور دوسرا پشاور ہائی کورٹ کا کل کا حکم نامہ، جس میں 3 روز کے اندر سینٹ انتخابات خیبر پختونخوا سے متعلق جواب مانگا گیا ہے۔ اب سینٹ انتخابات کرواتے ہیں تو مخصوص نشستوں کا معاملہ چونکہ سپریم کورٹ میں ابھی اگر 3 جون کو سماعت بھی ہو تو 3 جون کے بعد پھر آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ لمبی چھٹیاں آ جاتی ہیں سپٹمبر تک سپریم کورٹ میں، تو بینچ 13 رکنی بینچ ہے، تو وہ بینچ اگر اویلیبل نہ ہوا تو یہ مجھے نہیں لگتا کہ چھٹیوں سے پہلے مخصوص نشستوں والا معاملہ حل ہو، تو یہ معاملہ تو پینڈنگ رہے گا۔ اگر وہ پینڈنگ رہے گا تو پاکستان تحریک انصاف کو 1-2 سیٹیں سینٹ کی مزید مل جائیں گی وہاں سے خیبر پختونخوا سے، اب وہ یہ بھی نہیں چاہتے۔ اور پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جن کے اوپر مشاورت ہوئی ہے۔ ملاقات میں الیکشن کمیشن کے وزارت پارلیمانی امور میں زیر التوا معاملات پر بھی بات چیت ہوئی ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کے بعد اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ پارلیمانی امور کے کچھ ایشوز پر بات چیت کی ہے، الیکشن کمیشن کے بجٹ مختص کرنے سے بھی متعلق گفتگو ہوئی ہے۔ اعظم نذیر تارڑ کا کہنا تھا کہ الیکشن ٹرائبونل آرڈیننس پر بات چیت نہیں ہوئی۔ آپ جانتے ہیں کہ جہاں جو یہ پورا گروپ ہے اور یہ بیٹھ جاتے ہیں کسی معاملے پر تو وہ معاملہ پھر کہیں اور نکل جاتا ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ عدالتیں سارے معاملے کو کیسے لے کے چلتی ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ میں اعظم سواتی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل کو حکم دیا ہے کہ الیکشن کمیشن حکام سے پوچھ کر بتائیں کہ خیبر پختونخوا میں سینٹ کا الیکشن آپ کب کروا رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں سینٹ الیکشن ملتوی کرنے کے خلاف دائر درخواست پر پشاور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی، جس پر ایس ایم عتیق شاہ اور جسٹس وقار احمد پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ جسٹس وقار احمد نے ریمارکس دیا کہ سینٹ الیکشن نہ کروانے سے خیبر پختونخوا کے عوام کو متاثر ہو رہے ہیں، سینٹ میں صوبے کی نمائندگی نہیں ہے۔ پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل کو حکم دیا کہ حکام سے پوچھ کر بتایا جائے کہ خیبر پختونخوا میں سینٹ الیکشن کب کروا رہے ہیں، اور پھر سماعت میں وقفہ کیا۔ سماعت جب دوبارہ شروع ہوئی تو عدالت کو بتایا گیا کہ ہمیں وقت دیا جائے۔ اعظم سواتی کی جانب سے دائر درخواست میں جو اعظم سواتی نے موقف اپنایا کہ خیبر پختونخوا میں سینٹ انتخابات کو التوا کا شکار کرنا غیر آئینی ہے۔ فیصلہ عدم قرار دے کر 2 اپریل کو خیبر پختونخوا میں انتخابات منعقد کیے جائیں، چونکہ انہوں نے وہ جو فیصلہ تھا الیکشن کمیشن کو اس کو چیلنج کیا تھا، جس میں ملتوی کرنے کا کہا گیا تھا۔ الیکشن کمیشن نے سینٹ انتخابات میں امیدواروں کو نہیں سنا اور بغیر سنے فیصلہ جاری کیا اور انتخابات ملتوی کر دیے۔ جن ممبران کو الیکشن کمیشن نے سنا وہ ابھی تک منتخب ہی نہیں ہوئے، حلف بھی نہیں لیا۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ درخواست گزار اعظم سواتی سینٹ امیدوار ہیں، ان کو نہیں سنا گیا، الیکشن کمیشن کے فیصلے سے انتخابی عمل متاثر ہوگا۔ عدالت نے وقفہ کر دیا۔ وقفے کے بعد جب دوبارہ سماعت شروع ہوئی تو پشاور ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن حکام نے کہا جی کہ ہماری بات نہیں ہو سکی اسلام آباد میں، ہمیں کچھ وقت دیا جائے، ہم عدالت کو اسسٹ کریں گے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکلاء کو جو ڈویژن بینچ ہے پشاور ہائی کورٹ کا، اس نے کہا ہے کہ 3 دن کا آپ کے پاس وقت ہے، یعنی یہ جمعہ ہفتہ اتوار سوموار والے دن 3 جون کو عدالت نے کہا کہ آپ نے الیکشن کمیشن سے پوچھ کے آئیں کہ آپ نے کس دن انتخابات خیبر پختونخوا میں شیڈول جاری کریں اور انتخابات کروائیں، نہیں تو پھر عدالت فیصلہ دے گی۔
اب الیکشن ان کو یہ بھی لگتا ہے کہ شاید 13 رکنی بینچ بیٹھے گا اور اگر وہ مخصوص نشستیں بحال ہو جاتی ہیں حکومتی اتحاد کی، نون لیگ وغیرہ کی، تو ان کو یہ بھی امید ہے اور وہ پہلے دن کی جو سماعت ہے اس میں ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ اس کو مد نظر رکھ کے الیکشن کمیشن کی جانب سے جواب جمع کروایا جا سکتا ہے، لیکن پشاور ہائی کورٹ نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ یہاں معاملہ ہے عوام کے مینڈیٹ کا۔ پورا صوبہ سینٹ میں پورے صوبے کی، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک صوبے کے بغیر انتخابات بھی ہو گیا سینٹ کے، اور چیئرمین سینٹ بھی الیکٹ ہو گیا ہے۔ تو جو ڈویژن بینچ تھا پشاور ہائی کورٹ کا، انہوں نے کہا کہ یہ ایک پورے صوبے کے حق کو، جو سینٹ میں ان کا حق تھا نمائندگی کا، اس کو مارا جا رہا ہے، ہم اس معاملے کو مزید آپ کو موقع نہیں دیں گے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو سینٹ انتخابات بھی کروانے پڑیں گے، اور خیبر پختونخوا اسمبلی میں اور خیبر پختونخوا کی حد تک، اور دوسری طرف یہ جو میٹنگ ہے، اس میٹنگ کے بعد اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بڑا کھڑاک بھی کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر الیکشن ٹرائبونل کا معاملہ کس طرف جاتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔